جی बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सामिया खान लाउंज में खुश आमदीद। जी आया नू और आपको जुलाई के आखिरी हफ्ते में वेलकम करते हैं, जुलाई को गुड बाय कहने के लिए, क्योंकि अल्लाह ताला हमारा और आपका इसी तरह गायबाना साथ बनाई रखे और जो है एक बेलौस हमारी मोहब्बतें एक दूसरों के लिए। मैं आप लोगों के लिए इतने एहतमाम से मेहनत करती हूँ, मैं होमवर्क बनाती हूँ आप लोगों के लिए, फिर ख़ुद मुझे 2 घंटे लगते हैं अपनी शक्ल ठीक करके आपके सामने आने के लिए। बुरी शक्ल के साथ तो नहीं आया जाता ना, कैमरे का एक अपना प्रोटोकॉल है, उसका एक अपना डिकोरम होता है। तो जी वेलकम करते हैं आप लोगों को जुलाई के 4th वीक में सामिया खान लाउंज में जुलाई को गुड बाय कहने के लिए। इस हफ्ते में 2 से 3 प्रोमिनेंट चेंजेस जो हैं वो बन रही हैं। 24th को एक सितारा अपनी जगह बदलेगा और उसी दिन एक सितारा रेट्रोगेशन के अंदर चला जाएगा। फिर 29th को एक सितारा जगह बदलेगा जुलाई की। अब वो क्या मैसेज इन स्टोर है, उसके लिए तो आपको हमारा हॉरोस्कोप टिल दी एंड जो है फॉलो करना होगा। दरख्वास्त भी है, बड़ी आजिज़ाना दरख्वास्त है आप लोगों से, और सबसे मेजर दरख्वास्त, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकॉन का बटन दबाएं ताकि आपके घरों में आने के लिए मुझे नॉक ना करना पड़े, बाहर इंतज़ार ना करना पड़े। मैं दरवाज़ा खोलूं जैसे अपने खोलते हैं और मैं आप लोगों से मिलने आप लोगों के घरों में आ सकूं, तो बेल आइकॉन का बटन, वो जो रेड वाला टल्ली वाला बटन होता है, उसे ज़रूर दबाइएगा। दूसरा जो है, नए ज्वाइन करने वाले जो हमारे नए मेहमान हैं उनको बहुत हमारा खुश आमदीद है, और अल्लाह करे आप और लोगों को भी मोटिवेट करें इस प्लेटफॉर्म पे हमारे लाउंज का मेहमान बनाने के लिए। और इंट्रोडक्शन छोटा सा जो मुझे आप लोगों को देना होता है, सबसे पहले तो मैं चलें इल्म का इंट्रोडक्शन दे दूँ। अल्लाह ने बहुत ही महदूद 4 नॉलेजेस मुझे दिए हैं। एस्ट्रोलॉजी, सितारों का इल्म; न्यूमरोलॉजी, इल्मुल अदाद; पामिस्ट्री, हाथ की लाइंस, इसकी अपनी दलील है, एक इंसान का फिंगरप्रिंट किसी दूसरे के साथ मैच नहीं करता; और एक कार्ड्स हैं जो कि आप एक्सपीरियंस करते हो, वो एक ईरानी इल्म है। अब जो मुझे जो है, हमेशा मैं आप लोगों से कहती हूँ कि जिस इल्म की दलील दे के बात की जा सके, जिस इल्म के मेरे पास दलील मौजूद है, तो वो इल्मी अंदाज़ा है। तो इसको आप रोड मैप कह सकते हैं। सितारों की नेविगेशन से ज़मीनी सफ़र तय करना कैसे आसान है, किस डायरेक्शन में जाना है, किस डायरेक्शन में रश मिलने का इम्कान है, तो ये इतनी सी आप लोगों की यहाँ पे रहनुमाई करता है कि आपके नेविगेशन को सेट कर देता है। और मैं हमेशा आप लोगों से कहती हूँ कि ज़िंदगी में एक बार भी बहुत है अपनी बर्थ चार्ट को जान लेना, ताकि आपको पता हो कि जो चीज़ मुकद्दर में नहीं है तो वहाँ पे हवा से लड़ाइयाँ बंद कर दीजिए। जो चीज़ मुकद्दर में है उस पे मेहनत कीजिए और अल्लाह का शुक्र अदा कीजिए। मैं कहती हूँ जितना बर्थ चार्ट या डेस्टिनी आपको साबिर शाकिर बनाती है ना, इतनी दुनिया में कोई चीज़ मैंने नहीं देखा, क्योंकि मेरे अंदर ये दोनों चीज़ें ही लैक करती थी। और जब इस इल्म में आई हूँ ना, वो कसबल निकले हैं कि जो चीज़ मुकद्दर में नहीं है टुट मरो, और लेकिन अल्लाह ताला को दुआ मांगना हमारा बहुत पसंद है, वो उसके बदले में आपको कोई और ख़ूबसूरत नेमतें अता कर दें। हमारा सदका देना उसको अल्लाह के गज़ब को ठंडा करता है, उसकी भी एक साइंस है कि सितारों की जो नेगेटिव रेज़ हैं वो ज़मीन पे आने से रुक जाती हैं, उनके दरमियान में अल्लाह पाक का हुक्म आ जाता है। याद रखिए, अच्छे सितारे आसमान पे नक्शा बना रहे हैं तो कुन की दुआ मांगिए तो ज़मीन पे कुन फयकून हो जाएगी, और जो बुरे सितारे लगे हुए हैं उनसे अमान मांगिए। तो मैं भी, मेरे पास इतना सा रोल है आप लोगों के लिए कि मैं आप लोगों की किस्मत को बदल नहीं सकती, मैं आप लोगों को आपकी किस्मत से डील करना सिखा सकती हूँ कि हाउ टू डील विद इट। जो है उस बात से ध्यान रखो, जो नहीं है वहाँ से अपना डायरेक्शन को बदल दीजिए। दूसरा जो है जी, ये नंबर जो राइट साइड पे है, ये वो नंबर है जो आपके और मेरे दरमियान में ब्रिज बनेगा। अगर इस नंबर का एक भी डिजिट आप लोगों ने दाएं से बाएं किया
تو ادارہ ڈسکلیمر دیتا ہے کہ ہم ذمہ دار نہیں ہیں۔ دوسری بات، جو میرے لیفٹ سائڈ پہ نمبر ہے یہ شکایات کے لیے، شکایات والے نمبر پہ میری آپ لوگوں سے درخواست ہے کہ اس پہ واٹس ایپ مجھے مت بھیجا کیجئے، میں نے وہ بغیر دیکھے آل ڈیلیٹ کرنا ہوتا ہے، کیونکہ میں صرف آپ کا ٹیکسٹ پڑھ سکتی ہوں، میں اس پہ واٹس ایپ نہیں دیکھ سکتی۔ ہزاروں کی تعداد میں واٹس ایپ آتا ہے جب اس نمبر کو آن کیا جاتا ہے، تو یہ درخواست ہے آپ لوگوں سے کہ اس نمبر پہ آپ نے جو ہے ٹیکسٹ لکھنا ہے، واٹس ایپ نہیں کرنا۔ اپوائنٹمنٹ کے لیے میری رائٹ سائڈ والا نمبر ہے، 7-8 ڈیز فون اپوائنٹمنٹ کا ویٹ ٹائم ہو جاتا ہے، جس کے لیے ایڈوانس میں ہم آپ سے شرمندہ بھی ہیں اور بار بار آپ سے اس چیز کا اظہار کرتے ہیں۔ اب بغیر تاخیر کیے ہم چلتے ہیں اپنے 12 ستاروں کی طرف، تاکہ اس میں جو ہے دیکھیں کہ یہ جو ستارے اتنی جگہ بدل رہے ہیں، اس میں آپ لوگوں کے لیے کیا نشانیاں ہیں، کیا میسیجز ہیں۔ تو ہمارا ساتھ دیجیے گا جب تک زون سی ختم نہ ہو جائے۔ تو ملتے ہیں جی بریک کے بعد۔ جی بسم اللہ الرحمن الرحیم، سامعہ خان لاؤنج میں خوش آمدید، اور اب ہم آپ کو ویلکم کرتے ہیں اپنے زون اے میں، اور زون اے کا پہلا ستارہ ایریز یعنی کہ برج حمل۔ جن لوگوں کے پاس اپنی تاریخ پیدائش اگر نہیں ہے، لیکن اگر آپ کا نام انگلش میں اے سے، آئی سے، یو ہے، ای ہے، ایل ہے، وائی سے اگر آپ کے نام شروع ہوتے ہیں، آپ بھی اس ستارے سے اپنے لیے رہنمائی اور اپنے لیے گائیڈ لائن لے سکتے ہیں۔ آج ہم اس کو جو آخری ہفتے کو لاک کر رہے ہیں، ویسے تو 30 جولائی پہ ہی اینڈ ہو جاتا ہے، لیکن میں 31 پہ اس کو اینڈ کرنے جا رہی ہوں، اور بگننگ کریں گے ہم 24 جولائی سے۔ اچھا، اب 24 سے ہی میجر چینجز آسمان پہ بن رہی ہیں۔ کئی باری ہوتا یہ کہ وہ جب ایک دم سے ہوتی ہیں تو اپنے اثرات نہیں دیتی ہیں، آہستہ آہستہ ان کے اثرات جو ہے وہ نمایاں ہوتے جاتے ہیں، لیکن ہمارا کام ہے ہم ابھی سے آپ کو اس کے لیے پیش بندی کرا دیں، تاکہ آپ لوگ جو ہے کیونکہ آپ ہٹ ہوں گے نہیں ہوں گے، کتنے ہوں گے، یہ غیب کا علم ہے جو کہ میرے پاس نہیں ہے، مجھے صرف آپ کو اس کی چال سے رہنمائی کرنی ہوتی ہے۔ اب ہم آتے ہیں ایریز یعنی کہ برج حمل والے جو لوگوں کا یہ ہفتہ کیسا رہے گا۔ پہلے تاریخوں پہ بات کر لیتے ہیں۔ 25 جولائی گھر کے فرنٹ پہ تو ذرا پیسفل ہیں، گھر کے فرنٹ پہ سچویشن اس وقت تو آپ کے کنٹرول میں ہے، اللہ کا شکر ہے، لیکن ایریز کو یہ جو ٹائم شروع ہو گیا ہے 17 جولائی سے، یہ یاد رکھیے گا۔ اب آپ نے کمر کس لینی ہے، اپنے جو ازدواجی زندگی ہے، اپنی سوشل لائف جو آپ کی ہے، یا آپ کی جو ہے کاروباری ریلیشن شپ جہاں پہ آتا ہے، اب یہ رشتے آپ کو دماغ سے چلانے، دل سے بالکل نہیں چلانے، ٹھیک ہے نا۔ اور جو ہے کوئی ایسا کام نہ ہو، کوئی ایسی آپ سے غلطی سرزد نہ ہو۔ بہت سارے ایریز جو میڈیا میں ہیں، پولیٹیشنز ہیں یا لائم لائٹ میں ہیں، تاکہ آپ کی ساکھ کو ڈیمیج یا ڈینٹ ڈالا جا سکے، تو آپ نے اس چیز کے لیے ذرا کیئرفل رہنا ہے۔ اور یہ 17 جولائی سے ایک وارننگ ہم آپ کو ہر ہفتے اسی سے جو ہے وہ آپ کو یاد کرا دیا کریں گے، تاکہ آپ اپنا کیئرفل ہو کے چیزوں میں چلیے۔ 25 26 اینڈ 27 تھوڑی سی، ویسے تو اللہ کا شکر ہے کہ ایریز پیسے اگر آنے کی خبر ہونا تو پھر مجھے وہ اتنی ٹینشن نہیں ہوتی کہ خرچہ نہ ہو جائے یا آپ کو کوئی لاس نہ ہو جائے جو ہے، لیکن یہ والی جو 3 ڈیٹس ہیں، یہ ذرا سا اللہ نہ کرے ایسا خرچہ نہ ہو جائے جو کہ شاید ضروری نہ ہو، یا آپ کو بعد میں ریگریٹ ہو کہ یہ فضول خرچی ہو گئی، یا کوئی چیز آپ لاس نہ کر دو، کوئی مال کا نقصان آپ کو ان 3 تاریخوں میں ہٹ نہ کرے۔ تو اس کی ایک ٹپنی جو میں آپ کو دے دوں کہ اگر آپ اپنے مال کی نیت سے حسب توفیق کچھ بھی صدقہ کر دیں، خیرات کر دیں، چینی صدقہ کر دیں، تو ہو سکتا ہے کہ یہ 3 دن آپ کو کوئی بھی آنچ آپ کے اوپر نہ آئے، اور آپ سیفلی آگے ہم جولائی کو گڈ بائی کہہ سکیں، جو کہ اچھی ڈیٹس ہیں۔ 29 جولائی، 30 جولائی اینڈ 31 جولائی، یہ ڈیٹس پھر آپ کے حق میں بالکل اللہ کے فضل سے ٹھیک ہیں۔ ہمیشہ میں آپ لوگوں سے کہتی ہوں کہ اب آپ لوگوں نے ایریز جو زندگی کو گزارنے کا
आर्ट सीखना है ना, आर्ट ऑफ लिविंग, डे टू डे के ऊपर आ जाना है। बहुत गौर व फिक्र, तदब्बर, आइसोलेशन में रहना, अपने आप को तन्हा करते जाना, ये बिल्कुल आपने नहीं करना। जितना प्रैक्टिकल रहें, जितना अपने आप को मेंटली इंगेज रखें, उतने पॉजिटिव रहेंगे, दिमाग भी हेल्दी रहेगा और उसके साथ साथ जो है बॉडी भी फिर आपकी पॉजिटिव रिएक्ट करेगी। वैसे तो आप लोगों से भी मैं हर हफ्ते भी दरख्वास्त किया करूँगी कि जब आपके पास टाइम हो, अव्वलो आखिर पढ़ें दरूद शरीफ, एक बारी शुरू में पढ़ लें, एक बारी आखिर में पढ़ लें, दरमियान में 313 बारी ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाहिल अलीय्यिल अज़ीम किस्तों में भी पढ़ सकते हैं। अगर आप बिज़ी हैं, काउंटर अपने पास रख लीजिए, तो ये किस्तों में भी आप इसको बिल्कुल पढ़ सकते हैं। ज़रूरी नहीं एक ही गो में आपने ख़त्म करना। और जब आपकी आँख खुला करे तो 10 मरतबा उंगलियों पे गिन के आउज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम पढ़ लिया करें, ताकि दिन भर जो है ईवल आपके नज़दीक भी ना आए। ईवल थॉट्स लेके आता है, तो हमें आपको उससे क्योंकि बचाना है। उसके बाद खाना माल में आपके पास ऑप्शंस हैं इस वक्त में। आप पैसे को रोलिंग पे डालिए, आप पैसे को जो है वो जितना मल्टीप्लाई करना चाहते हैं, जितना पैसे को रोलिंग पे जायज़ और हलाल तरीक़ों से करना चाहते हैं, कहीं से रिकवरी करनी है, कोई इनकम का एक ज़रिया कुछ इस्टेब्लिश चीज़ें होती हुई नज़र आ रही हैं, तो अल्लाह करे ऐसा ही हो जहाँ जैसे यहाँ पे इंडिकेशन सितारों की आपके लिए बन रही है। अच्छा जी, उसके बाद हम आते हैं ये जो आखिरी दिनों में चेंजेस हो रही हैं, ये इनको पढ़ने के लिए 24 जुलाई को जो है जब तक सितारा यहाँ पे बैठा है, 24 को ये जगह बदलता है और 24 को पहले से वहाँ मौजूद सितारा रेट्रोगेशन के अंदर चला जाता है। तो अल्लाह का शुक्र है कि जो रेट्रोगेशन वाला सितारा अगर आपके रोमांस के मामलात को या आपके बच्चों के मामलात को अगर डिस्टर्ब कर सकता था, उसके साथ ही एक अच्छे सितारे ने कदम रख दिया, तो ये आप लोगों की खुशकिस्मती है कि इस वक्त अल्लाह का शुक्र है जब तक ये सितारा जो नया वाला और अच्छा वाला यहाँ मौजूद है, ये इसके असरात को ख़ुद ब खुद ज़ाइल करता रहेगा। लेकिन कुछ आप भी मोहतात रहिएगा, बच्चों के मामलात पे ज़रा विजिलेंट रहिएगा, लव लाइफ के मामलात में ज़रा बहुत हाई होप्स मत रखिएगा। तो ये थोड़ी सी यहाँ पे ये इंडिकेशन हम आपको गाइड करें। लेकिन कोई परेशानी वाली बात इसलिए नहीं है कि एक ही डेट में ये दोनों सितारे कार्रवाई शुरू करते हैं, लेकिन आप महफूज हैं, अल्लाह का शुक्र है। उसके बाद हम देखते हैं कि एक सितारा यहाँ पे आया था 11th ऑफ जुलाई को, दूसरे ने यहाँ कदम रखा 29 जुलाई को। तो जो मुझे आप लोगों की फ़िक्र थी कि हेल्थ को बेचैनी कर सकता है, काम में आपको पैनिक में डाल सकता है, तो 29 के बाद जो एक अच्छा सितारा वहाँ पे आया है, तो वो भी वहाँ पे उस बुराई के असरात को ज़ाइल करने शुरू कर देगा। खुदा न खास्ता अगर इस अरसे में हेल्थ डाउन हुई तो वो भी रिकवरी वाला फ़ेज़ आपका नज़र आता है। और अगर अल्लाह ना करे काम में कोई पैनिक या कियोस आया था, तो वहाँ पे भी सितारा हमें बताता है कि अल्लाह का शुक्र है कि आप जो है महफूज हैं और अब आपसे काम का प्रेशर भी मैनेज होगा। जो कुलीग्स हैं उनके साथ भी अच्छे से निभा सकेंगे, अपने मातहत स्टाफ को भी बड़े तरीके से टैकल कर सकेंगे। तो यहाँ पे जो है अब सितारे की जो मौजूदगी है वो आपके लिए पॉजिटिव हो गई है। तो शुक्र है अल्लाह ताला का कि थोड़ी सी डेट्स में सिर्फ 3 डेट्स ऐसी हैं, 26 जुलाई, 27 जुलाई या 28 जुलाई। माल की नीयत से सदका कर दें ताकि माल की किसी भी किस्म की आजमाइश से आप लोगों को ना गुज़रना पड़े। अब हम चलते हैं जी, हमारा अगला सितारा टॉरस यानी कि बुर्ज सौर। जिनके पास अपनी तारीख़ पैदाइश नहीं है, लेकिन अगर आपका जो नाम है
اردو میں بے سے، انگلش میں بی سے شروع ہوتا ہے. آپ بھی اس ستارے سے اپنے لیے رہنمائی حاصل کر سکتے ہیں. اپنے لیے جو ہے یہاں پہ آپ کے لیے بھی یہاں پہ راستے آسان ہو سکتے ہیں. آپ کے لیے یہاں پہ چیزیں یہاں سے ایک روڈ میپ، ایک رہنمائی کو لیا جا سکتا ہے. تو اب ہم سب سے پہلے دیکھیں گے ٹورینس کہ یہ ہفتہ آپ کے لیے کیسا رہے گا. تاریخوں پہ 24 25 صحت کا خاص طور پہ خیال رکھنا ہے، کیونکہ 17 جولائی کے بعد ہی جو ستاروں نے نئی موو بنائی ہے نا ٹورینس، وہ کیا کر رہی ہے کہ وہ آپ کے ہیلتھ ایریا کو جو ہے وہ کہیں نہ کہیں سے ڈسٹرب کر رہی ہے، آپ کے ہیلتھ ایریا کو. تو یہاں پہ مجھے آپ کو یہی سمجھانا ہے، ایک اپنے اور جو ہمارے ٹورینس ملازمت پیشہ افراد ہیں، ان 2 دنوں میں خاصا آپ نے ذرا محتاط رہنا ہے. کسی کو موقع نہ ملے آپ کی اکاؤنٹیبلٹی کا، یا آپ کے لیے جاب ایریا میں کوئی پرابلم کریٹ کرنے کی کوشش نہ کرے. تو یہ جو ہے یہاں پہ آپ لوگوں نے خاص طور پہ ان 2 تاریخوں میں محتاط رہنا ہے. تو جو ہے اللہ کا شکر ادا کریں کہ اگلے آنے والے دن پھر 26 27 28 ویسے تو ستارے کی پوزیشن تھوڑی سی انکمفرٹیبل ہے، لیکن کیونکہ اس وقت ایک 7 اکبر یعنی انتہائی نیک ستارہ جو ہے آپ کے ریلیشن شپ کی حفاظت میں لگا ہوا ہے. وہ آپ کے سوشل ریلیشنز ہیں، آپ کی ازدواجی زندگی ہے، چاہے آلریڈی میرڈ ہیں یا شادی شدہ ہونے جا رہے ہیں یا اس کے امکانات روشن ہیں، تو آپ محفوظ ہیں. چاہے آپ کی بزنس ریلیشن شپ ہے ٹورینس، اس وقت آپ اللہ کے فضل سے سیف ہیں. تو 26 27 اینڈ 28 یہ دن بھی آپ کے لیے ٹھیک ہے. 29 اور 30 اس میں اللہ نہ کرے کسی قسم کا کچھ فائنینشیل پریشر انڈیکیٹ ہوتا ہے، کوئی خرچہ ناگواری ڈال کے جا سکتا ہے، یعنی مالی معاملات سے ریلیٹڈ کوئی چیز آپ کو چیک نہ کرے. تو یہاں پہ آپ کو ذرا سا احتیاط رکھیے گا. 31 جولائی کا دن پھر آپ کا سیف ہے. تو تھوڑی سی کھچڑی سی ہے، تھوڑی بمپی رائڈ ہے اس ہفتے میں. تو آپ خود بھی ان تاریخوں کو ایک باری پھر سے سن لیجئے گا اور ذرا سا اپنی روٹین کو ان کے اکارڈنگلی پلان کر لیجئے گا. سوائے سٹارٹنگ کے جو 2 ڈیز ہیں ان میں مجھے آپ کو کیئرفل کرنا ہے، وہ ہے 24 اینڈ 25. اچھا ایریز، کڑنا نہیں ہے آپ لوگوں نے، اور اپنی نئی دعاؤں کی جو نئی ڈائریکشن بنانی ہے کہ اللہ پاک ہمیں حاسدین کے شر سے اپنی امان میں رکھیں. اپنی سواری چلاتے ہوئے احتیاط سے چلیے، اوور سپیڈنگ نہیں کرنی. سیٹ بیلٹ یا ہیلمٹ کا استعمال آپ لوگوں نے اپنی روٹین کے اندر بنا لینا ہے. سیڑھیاں اترتے چڑھتے ہوئے دھیان کرنا ہے تاکہ کسی قسم کی ہڈی کے بریک سے آپ کو نہ تقدیر گزارے. 17 جولائی سے اس ستارے نے اپنی کارروائی کا آغاز کر دیا ہے. یہ ہر ہفتے کا ہی ریمائنڈر ہوگا آپ لوگوں کے لیے. اس کے بعد جو کرنٹ چینجز جو اسی ہفتے میں بنی ہے 24 کو، تو ایک ستارہ جو گھریلو معاملات، یعنی وہ گھر جو آپ کے ماں باپ سے ریلیٹڈ ہے، وہ گھر جو آپ کے بہن بھائیوں سے ریلیٹڈ ہے، ان معاملات کو ایک ستارہ اگر ڈسٹرب کر سکتا تھا تو دوسرا ستارہ وہاں پہ اتنا اچھا آیا ہے کہ انشاءاللہ یہ جو خرابی پیدا ہونے کا امکان ہو چلا تھا اس کو ستارے کنٹرول کر رہے ہیں. اس کے باوجود ہم آپ کو یہی کہیں گے کہ آپ نے ان معاملات کو پھر بھی ذرا وائزلی ڈیل کرنا ہے. بہن بھائی، ماں باپ، آپ کا ہوم لینڈ. اس کے بعد ہم اگلے ستارے چلتے ہیں کہ ہم آپ کو کہہ رہے تھے ویسے تو بچوں والے ہاؤس میں ستارہ اتنا بری کنڈیشن میں نہیں تھا، لیکن لو لائف میں اور بچوں والے معاملات جو ہوتے ہیں، اس کے باوجود 29 کو جو ایک ستارے نے قدم رکھا ہے، اب یہ آپ کے بچوں کے معاملات کو بھی پازیٹیولی ڈیل کرے گا اور اب آپ کا کمیونیکیشن بہت بہتر ہونا شروع ہو جائے گا اپنے لو پارٹنر کے ساتھ. تو اب آپ کا کمیونیکیشن جو ہے وہ اس میں آپ بہتری محسوس کرو گے انشاءاللہ تعالی.
تو یہ ضرور ہے کہ وہاں پہ اب ستارہ جو ہے جو پہلے کچھ امکان اگر ہو چلا تھا کہ آپ کا موقف انہیں سمجھ نہیں آ رہا یا جو آپ چاہتے ہیں اس طرح وہ چیزیں نہیں چل پا رہی، تو اب ستارے کی جو چال ہے وہ وہاں پہ آپ کے اس موقف کو ذرا آپ پہ خاصا ایزی کر دے گی۔ اس کے بعد ہم آگے چلتے ہیں جی، دوستیوں والا ہاؤس اللہ کا فضل ہے، وہ آپ کا سیف ہے، دنیاوی خواہشات اب آپ کی گاہے بگاہے امکانات موجود ہیں کہ رب تعالیٰ کی رحمت سے پوری ہوتی رہیں گی، وہ آپ کے لائف پارٹنر کی وجہ سے ہوں یا آپ کے بزنس ریلیشنز جو ہے ان کی گڈ لک سے بزنس اچھا چلنا شروع ہو جائے، مطلب چیزیں ایک دوسرے کے ساتھ کو ریلیٹڈ ضرور ہیں۔ اور صرف یہ ہے ٹورینس جو ایک لمبی احتیاط ہے وہ ہے ہمارے جو ٹورین اسٹوڈنٹس ہیں ان کے لیے، اور جو ہے اپنا ان کو جب پڑھنا ہے اس وقت پڑھنا ہے، جب آپ نے جو آپ نے یوں سمجھنا ہے کہ جب آپ نے پڑھائی کرنی ہے تو کشتیاں جلا کے کرنی ہے، کیونکہ یہ مائنڈ کی ڈائیورژن کی کوشش یہ ستارے کر سکتے ہیں۔ اس کے بعد جو ایک احتیاط آپ کے لیے اور نظر آتی ہے کہ جو ہے کسی بھی ایسے کام میں ٹورینز آپ لوگوں نے نہیں جانا جس میں ذرا سا بھی گرے ایریا ہو، خدا نہ خواستہ لٹیگیشن میں پھنسنے کے امکانات ہوں، اگر کوئی زمین جائیداد کے جھگڑے انہیں بھی آؤٹ آف کورٹ سیٹل کرنے کی کوشش کریں، ورنہ یہ پھر کیسز لمبے چلیں گے جو کہ آگے جا کے آپ کو چیزیں ناگوار لگنا شروع ہو سکتی ہیں۔ تو یہ تھا جی ہمارے ٹورینز کے اس ہفتے کے ستاروں کا حال۔ اب ہم چلتے ہیں جیمنائی یعنی کہ برج جوزا۔ جی جیمنائز، جن کے نام اردو میں مشکل ہے بتانا، کنگ والے کے سے جن کے نام شروع ہوتے ہوں یا کوئین والے کیو سے جن کے نام شروع ہوتے ہوں، اور اگر ان کے پاس ان کی ڈیٹ آف برتھ نہیں ہے تو بھی وہ اس ستارے سے اپنے لیے رہنمائی، اپنے لیے گائیڈ لائن لے سکتے ہیں، جس کی ہم ابھی بات کرنے لگے ہیں، یعنی برج جوزا، برج جیمنائی۔ تو دیکھتے ہیں جی یہ ہفتہ کیسا رہے گا۔ 24 سے ہم اس ہفتے کی بسم اللہ کر رہے ہیں اور اسے 31 جولائی پہ اینڈ کرنے جا رہے ہیں۔ جی جیمنائز، 24 25 تو بہتر تاریخیں ہیں، حالانکہ ایک ستارے نے 17 جولائی سے آپ کے 4 فرنٹ کو ڈسٹرب کرنے کا ارادہ کیا ہوا ہے، اب آپ نے اس سے خود ہی بچنا ہے۔ دوستیاں ہٹ کرا سکتا ہے، بچوں سے ریلیٹڈ مسائل آپ کے سامنے لا سکتا ہے، یا یہ کیا کر سکتا ہے، لو لائف میں انسیکیورٹی پیدا کر سکتا ہے، یا اس کا جو ایک اور امکان موجود ہے کہ آپ کی دنیاوی خواہشات کے اندر روڑے اٹکا سکتا ہے۔ تو یہ ہر ہفتے میں یہی زبان آپ لوگوں کے لیے اس ہاؤس کی بولا کروں گی، یہی سفر اب آپ نے میرے ساتھ طے کرنا ہے جب تک میری زندگی ہے اور جب تک آپ ہمارے لسنرز ہیں۔ اور 24 25 بہرحال بچوں کے معاملات میں بھی ڈیٹس ٹھیک ہیں، لو لائف کے معاملات میں بھی تاریخیں ٹھیک ہیں۔ 26 27 28 جولائی خاص طور پہ آپ نے اپنی ہیلتھ کی نیت سے جیمنائز کوئی بھی انڈے صدقہ کر دیجئے، حسب توفیق لے جتنے آپ افورڈ کر سکیں، زیادہ افورڈ کر سکتے ہیں تو وائٹ رنگ کی گروسری حسب توفیق انڈے لازمی اس میں شامل کر دیں، تو یہ آپ صدقہ دے سکتے ہیں اپنا۔ 26 27 28 یا تو مجھے کوئی ہیلتھ تھوڑی سی انکمفرٹیبل اس میں فیل ہو رہی ہے یا تھوڑا ورک لوڈ ہے جو آپ کو مینج کرنا پڑ سکتا ہے۔ 29 اور 30 یہ شکر ہے کمپیریٹیولی بہتر تاریخیں ہیں، پیسفل ہیں، گھر میں بھی امن سکون رہے گا، بڑے آرام سے چیزوں کو اس وقت آپ جو ہے وہ مینج کر سکیں گے، گھر کے فرنٹ پہ بھی ایک امن سکون کی انڈیکیشن ہوتی ہے۔ 31 کا جو ڈے ہے اور اس کے آگے آنے والے جو 2 دن ہیں، یعنی 1 اور 2 اگست کا میں ذکر نہیں کر سکی ہاں، لیکن اس میں آپ نے اپنے مال سے ریلیٹڈ محتاط رہنا ہے، مالی معاملات، اگر آپ خرچے کو پینڈنگ کرنے کی آپشن ہے تو نتھنگ لائک اٹ، 3 اگست تک پینڈنگ ڈال دیجیے گا، ادروائز ناگزیر ہے کرنا تو اللہ تعالیٰ کوئی بات نہیں، آپ کو آنے والے وقت میں اس کو کمپنسیشن آپ کو اللہ تعالیٰ دے دیں۔ تو
تو جی یہ ہے کہ صرف اس ہفتے 26, 27, 28 جو ہم نے آپ کو پہلے کہا ریوائنڈ کر کے آپ سن سکتے ہیں جیمنائز، اینڈ دین 31 جو کہ فائنینشیل پریشر کی انڈیکیشن کی خبر دیتی ہے، اور یہ 1 اور 2 اگست بھی اگر آپ اس میں شامل کر دیتے ہیں تو یہی ہم نے آپ کو مشورہ دیا ہے کہ اگر تو کوئی خرچہ ناگزیر ہے تو پھر ہم آپ کو نہیں کچھ کہہ سکتے، لیکن اگر ٹالا جا سکتا ہے تو ذرا سا اس کو آگے آپ لے کے جا سکتے ہیں آگے اس چیز کو۔ کاروباری جو ہمارے جیمنائز افراد ہیں وہ اللہ کا شکر ہے کہ اس وقت کچھ راستے بنتے ہوئے کاروباری نظر آ رہے ہیں ان کے لیے، اور کچھ کاروباری رستوں پہ ان کے سفر اللہ پاک اور بھی آسان کر سکتے ہیں، پیرالل کوئی نیا کام شروع کر سکتے ہیں۔ ہو سکتا ہے بہت سارے جیمنائز حضرات ایک کاروبار بند کر کے کوئی دوسری لائن کی طرف جائیں، اور اس میں بھی ان کے لیے اس وقت جو ہے وہ سو فار اللہ کے حکم سے بہتری نظر آتی ہے۔ اس کے بعد جو ہے دعاؤں والا جو آپ کا ایرا ہے وہ میں آپ کو کہتی ہوتی ہوں کہ ایک بڑا ہی محدود مدت کے لیے ٹائم ہوتا ہے، تو اس وقت جیمنائز جتنا کنیکٹڈ ہو جائیں اسپرچولی جو ہے، جتنا رب تعالیٰ سے جڑ جائیں اتنا یہ وقت آسان ہوتا جائے گا۔ یہ جو ایریاز میں آپ سے کہہ سکتی ہوں نا کہ یہاں پہ آپ کو ذرا خیال رکھنا ہے، ان معاملات کی آپ نے خاص طور پہ دعائیں کرنی ہیں۔ تو یہ اس وقت جو ہے آپ کا روحانیت والا جو خانہ ہے وہ ہمیں انڈیکیشن دیتا ہے کہ آپ کو ہم محتاط رہنے کے لیے کہیں کہ آپ کو بہت کیئر کرنی ہے اپنے جو ہے روحانی معاملات۔ اس وقت اللہ تعالیٰ آپ کو شاید آپ سے ایسے اعمال ہو جائیں، آپ کی عبادتیں رب تعالیٰ کو قبول ہو جائیں اور آپ کا یہ سفر آسان ہو جائے، ورنہ یہ کیا کر سکتا ہے، یہ ان ایکسپیکٹڈ انسرٹن بمپی رائڈ جو ہے زندگی کی، یہ آپ کے کانفیڈنس کو ڈسٹرب کر کے نہ جائے۔ تو یہ پلیز آپ لوگ اس کا انکاؤنٹر اپنے اپنے مذہب سے کر سکتے ہیں۔ جو یہ جو بمپی رائڈ اس وقت ہے اس کی زندگی کی، تو اس وقت انکاؤنٹر کرنے کے لیے آپ کو اللہ نے جس بھی ریلیجن میں پیدا کیا اپنے ریلیجن کو ضرور پرفارم کیجیے گا، جس بھی ریلیجن میں میرے رب نے آپ کو پیدا کیا ہے۔ اس کے بعد ہم آگے آتے ہیں جی فیملی فرنٹ پہ بڑی مزیدار سچویشن ہے کہ ایک ستارے نے تو سازش کی کہ وہ آپ کے معاملات کو ڈسٹرب کرے۔ ایک ستارہ 11 جولائی سے آلریڈی کوشش کر رہا تھا، لیکن اللہ کا فضل ہے کہ 24 جولائی سے جس ستارے نے جگہ بدلی اینڈ دین 29 جولائی سے جس ستارے نے جگہ بدلی، جب تک یہ یہاں موجود ہیں اللہ کا شکر ہے کہ ویسے تو سسرالی معاملات ہوں، خاندانی تعلقات ہوں، آپ کے بہن بھائی ہوں یا آپ کے ماں باپ ہوں، اللہ کا شکر ہے کہ اب کمیونیکیشن بہتر ہو جائے گا، یا کوئی بھی صورت جو ہے وہ کانفلکٹ کی طرف نہیں جا سکتی۔ ان اسپائٹ آف دیٹ پھر بھی میرا یہ کہنا ہے کہ جہاں پہ سسرال آئے یا خاندان کے تعلقات آئیں وہاں ذرا سا کیئرفل آپ نے پھر بھی چلنا ہے، کسی بھی سچویشن کے اندر آپ نے خوش فہم نہیں ہونا۔ بہت سارے لوگ شہر یا اگر گھر بدلنا چاہتے ہیں وہ بھی بہتر ڈائریکشن بنی ہوئی ہے۔ بہت سارے ہمارے جیمنائز حضرات اگر چاہتے ہیں کہ من پسند پوسٹنگ یا تبادلہ ہو جائے، اس کی بھی بہتر صورتحال یہاں نظر آ رہی ہے۔ اور یہ میں کہنا چاہوں گی جیمنائز اپنے بچوں پہ آپ لوگوں نے بہت اس وقت محنت کرنی ہے۔ یہ جو کچھ ٹائم ہے، یہ 1 سال، یہ آپ کے بچوں کو آپ کی توجہ بہت شدت سے درکار ہے۔ یاد رکھیے بچے صرف یہ نہیں کہ آپ اپنی نسل چلانے کے لیے چھوڑ کے جاتے ہیں، اگر وہ صدقہ جاریہ نہیں بنیں گے تو وہ آپ ہی کا آگے جا کے آپ ہی کا امتحان یا آپ کی آزمائش بن سکتے ہیں۔ اگر آپ چاہتے ہیں کہ وہ صدقہ جاریہ بنے اور آپ کے آگے بخشش کا ذریعہ بنے تو یہ ٹائم جو ہے یہ بچوں پہ آپ کی توجہ کی سخت ضرورت ہے۔ اور جیمنائز ایموشنلی کوئی بھی چیز آپ کو ہٹ نہ کرے، چاہے وہ لو لائف ہے چاہے وہ دوستیاں ہیں، تو آپ نے کوئی بات نہیں، کبھی کبھی ٹائم ہوتا ہے زندگی میں تو آپ نے کسی کو بھی اتنی اجازت نہیں دینی کہ جو آپ کے ایموشنز کو ڈسٹرب چیزیں کر سکیں۔ تو یہ تھا جی ہمارے جیمنائز کے ستاروں کا حال، اور فائنینشلی بڑی پازیٹیو حکمت عملیوں کی ضرورت ہے۔
कारोबार करना है तो आप लोगों ने बहुत सोच समझ के, क्योंकि ये वो एक ऐसा टाइम चलेगा जहाँ पे आपके साथ चीज़ों को मैनिपुलेट करना बहुत आसान हो जाएगा। तो किसी भी ऐसे सेक्टर में रिस्क ना लें जहाँ पे फाइनेंसेस जो है ना वो स्टेक पे लगने का इम्कान मौजूद हो। अब हम चलते हैं अगला सितारा कैंसर यानी कि बुर्ज सरतान। तो जी जो कैंसेरियंस हैं उनकी अगर हम बात करें तो अगर आपके पास अपनी डेट ऑफ बर्थ मौजूद नहीं है, लेकिन अगर आपका नाम उर्दू में हे से, इंग्लिश में एच से शुरू होता है, तो भी आप इस सितारे से अपने लिए रहनुमाई, अपने लिए गाइडलाइन ले सकते हैं। और जो है देखते हैं कि 24 जुलाई से 31 जुलाई तक कैंसेरियंस की हमारे पास क्या कहानी जो है इस हफ्ते की हमें समझ में आती है। 24 25 देखें, एक तो ये तारीखें भी थोड़ी सी ऐसी हैं, और दूसरा 17 जुलाई से जो एक सितारे ने कदम रखा है ना कैंसेरियंस, वो आपके ताल्लुकात को अपने बहन भाइयों के साथ, अपने पेरेंट्स वाले जो रिश्ते होते हैं उनके साथ, या जो कैंसेरियंस कारोबार में हैं उनको ये सितारा हिट करने की हर मुमकिन कोशिश करेगा। तो आपने इन जो है ना हाउसेस की अपनी पेशबंदी कर लेनी है। और 24 25 भी कुछ ऐसी तारीखें हैं कि कोई बात किसी की शदीद नागवार गुजर सकती है, लेकिन लेट गो कीजिए, इग्नोर कीजिए और मूव ऑन कीजिए। मिट्टी पाओ आगे चलो वाली जो स्ट्रेटजी है ना उस पर आपने रहना है। 26 27 एंड 28 अपने बच्चों की नीयत से जो है इन दिनों में कैंसेरियंस कोई सदका, हस्बे तौफीक, या उनको आपका टाइम अगर दरकार है, या उनको अगर आपकी तवज्जो दरकार है तो इस वक्त दीजिए। मिसअंडरस्टैंडिंग ना रखिए अपने बच्चों के साथ या लव्ड वन के साथ। वो कैंसेरियंस जो रोमांस में मुब्तला हैं अपने लव्ड वंस के साथ जो है इस वक्त आपको बहुत ही स्ट्रैटेजी के साथ चलना है। 29 और 30 की जो डेट्स हैं जुलाई की, ये भी थोड़ा सा हेल्थ में स्लो कर सकती हैं। काम का लोड है पाकिस्तान में, तो गर्मी, लोड शेडिंग, फिर वर्क लोड और सेहतें पहली डाउन चल रही हैं। तो ये दो डेट्स मुझे कुछ उसी किस्म के इंडिकेशन दे रही हैं कि थोड़ा वर्क लोड आप पे आ सकता है। तो अपने लिए दुआ या सद्दे बाप आपने सदका दे के कैसे करना है, ये तरीके हम आपको बताते रहते हैं। 31 के दिन से फिर एक रिलैक्सिंग फेज़ का आपका आगाज़ होता है। ये अल्लाह का शुक्र है कि ये वाला जो टाइम है कैंसेरियन स्टूडेंट्स के लिए तो बड़ा अच्छा शुरू हो गया है। बहुत सारे कैंसेरियंस अगर चाहते हैं कि उनको कोई ओवरसीज़ यूनिवर्सिटी में पढ़ने का मौका मिले, उसके हालात बन सकते हैं। बहुत सारे कैंसेरियंस अगर चाहते हैं कि वो कोई इमिग्रेशन या वीज़ा लेके जो है कहीं बाहर वो जाना चाहते हैं, उनके लिए बहुत पॉसिबल इम्कानात बन सकते हैं। और जो है लेकिन मुझे खुशी है जो कैंसेरियन स्टूडेंट्स के अच्छे रास्ते बन रहे हैं। इमिग्रेशन लेने वालों के लिए भी पॉजिटिव यहाँ पे इंडिकेशन बनती है, उनके रास्ते भी पॉजिटिव बनते हैं। आगे हम देखें, अल्लाह का शुक्र है ये वाला टाइम कैंसेरियंस को बख्त लगा सकता है या आपकी स्ट्रॉन्ग डिज़ायर्स को पूरा कर सकता है। आपके बच्चों से रिलेटेड जो मामलात हैं, आपके दोस्तों से रिलेटेड जो मामलात हैं, लव लाइफ से रिलेटेड हो सकता है, वहाँ पे कोई मज़ेदार किस्म की किसी की एंट्री आपको दुनिया में फिर से जीने का आर्ट आ जाए, या जो है यहाँ पे कुछ दुनियावी ख्वाहिशात जिनकी आप हर मुमकिन कोशिश में है कि ये ख्वाहिशात अल्लाह ताला आपकी पूरी करे, वहाँ पे भी आपके लिए कोई पॉजिटिव रास्ता आपके लिए बन सकता है। अब हम आते हैं जो रीसेंट चेंजेस इसी हफ्ते में हुई हैं जिनका ज़िक्र हमने आपसे मोनोलॉग में भी किया। अल्लाह का शुक्र है कि 24 से जो है पैसों वाली सिचुएशन बेहतर भी हो रही है, लेकिन फाइनेंशियल प्रेशर भी इंडिकेट कर रही है। पैसे आ भी रहे हैं पर वो जा भी रहे हैं, लेकिन मुझे ऐसे लग रहा है जैसे कोई कंस्ट्रक्टिव इशू होगा जिस पे आपकी स्पेंडिंग होगी। हो सकता है आप अपने घर में कोई रीडू करें, आप अपने घर को कोई रीडेकोर करने की कोशिश करें, तो उस पे आपके जो है फाइनेंसेस जो हैं वो ज़रा
इम्कान है कि अखराजात का लोड आप पे आ सकता है। दूसरी तरफ हम देखते हैं तो अल्लाह का शुक्र है कि एक सितारा जो आपके ताल्लुकात को पैनिक डलवा सकता था, आपके ससुराली रिश्तेदारों में, ख़ानदानी मामलात में। फिर मैं आपको पिछले 12 जुलाई के बाद से कह रही थी कि अगर आपने कहीं भी एक शहर से दूसरे शहर सफ़र करना है, सदका दे के कीजिएगा, ओवर स्पीडिंग आपने नहीं करनी। लेकिन रब का शुक्रगुज़ार है हम कि 29 जुलाई को जिस सितारे ने यहाँ कदम रखा है, अब आप कम्युनिकेट करने में बेहतर तौर पे कैपेबल होंगे। जो चीज़ें आप पीछे अगर बर्दाश्त कर रहे थे, अब आप उन्हें जो है उन मामलात को या उन चीज़ों को अब डिस्कस करके रिज़ॉल्व कर सकते हैं। तो ये शुक्र है कि अब आप वहाँ पे एक सितारा बेहतर जिसने कदम रखा है, अब आपको वो कॉम्पनसेट करेगा अगर आप 12 जुलाई से शुरू होने वाले टाइम से कोई ना कोई सिचुएशन आपको अगर इरिटेबल रखे हुए थी, तो अब अल्लाह के फ़ज़ल से वो सिचुएशन वहाँ पे संभलती हुई नज़र आ रही है। तो ये था जी कैंसेरियंस के इस हफ्ते के सितारों का हाल। मैं रिव्यू कर रही थी कि मैंने कुछ चीज़ छोड़ी तो नहीं है, लेकिन अल्लाह का शुक्र है कि कोई चीज़ ऐसी नहीं छोड़ी। फाइनेंसिस में करम अल्लाह का कि पैसे आ रहे हैं, अगर जा रहे हैं तो कोई बात नहीं।